बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप अल्लाह ताला के फजल करम से खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको, आपके अहले खाना को हमेशा अपनी हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, आमीन। राह हिदायत व निजात के सिलसिले का व्लॉग शुरू करता हूँ, जो कि सरासर बाइस बरकत, बाइस खैर और बाइस सवाब है, और इसे अपने यूट्यूब चैनल्स राह हिदायत रशीदी और बी ए रशीदी पर अपलोड करता हूँ तकरीबन रोज़ाना। लिहाजा गुजारिश है कि शुरू करने से पहले गुजारिश है कि मेरे ये सवाब और ये बरकत हासिल करने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल्स राह हिदायत दोनों में से किसी एक को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि आने वाले ऐसे रूहानी और कुरानी व्लॉग्स आप तक बाकायदा और बर वक्त पहुँचते रहें। शुरू करते हैं आज का राह हिदायत व निजात के सिलसिले का व्लॉग दर्स कुरान। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मिन आयातिहिल लैलु वन नहारु वश्शम्सु वल क़मरु ला तस्जुदू लिश्शम्सि वला लिलक़मरि वस्जुदू लिल्लाहिल्लज़ी ख़लक़हुम इन कुन्तुम इय्याहु तअबुदून। फ़इन इस्तकबरू फ़ल्लज़ीना इन्द रब्बिका युसब्बिहून लहू बिल्लैलि वन्नहारि वहुम ला यसअमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और उसी की निशानियों में से हैं ये रात और दिन और सूरज और चाँद। ना सूरज को सजदा करो ना चाँद को, और सजदा उस अल्लाह को करो जिसने उन्हें पैदा किया है, अगर वाकई तुम्हें उसी की इबादत करनी है। फिर भी अगर ये काफिर तकब्बुर करें तो करते रहें, क्योंकि जो फरिश्ते तुम्हारे रब के पास हैं वो दिन रात उसकी तस्बीह करते हैं, और वो फरिश्ते उकताते नहीं। सूरह हामीम सजदा की आयत 38 और 37 है। कुरान पाक में 14 जगह ऐसी हैं कि उनकी तिलावत अगर कोई मुसलमान करता है या किसी शख्स से उन आयात को सुनता है, तो उस पढ़ने या सुनने वाले पर सजदाए तिलावत लाज़िम आता है कि अल्लाह अकबर कहकर सजदे में चला जाए। उसमें हाथ उठाने, नीयत बांधने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ लफ्ज़ अल्लाह अकबर पढ़ना है। खड़ा है तब भी, और अगर बैठे बैठे अल्लाह अकबर कहकर सजदे में चला गया तब भी ठीक है। सजदे की तस्बीह सुभान रब्बियल आला 3 या 5 या कमो बेश मरतबा पढ़कर अल्लाह अकबर कह के सजदे से उठ जाना है। बस ये सजदा तिलावत पूरा हो गया। ये एक ही सजदा होता है तिलावत का, 2 नहीं होते। और अगर उसी वक्त सजदा तिलावत ना किया जाए, वुज़ू नहीं या कोई और वजह है, तो फिर किसी भी दूसरे वक्त में इस सजदे को निकालना, सजदा करना ज़रूरी होता है। अगर हमने आयते सजदा पढ़ी या किसी शख्स से सुनी और सजदा ना किया,
تو وہ ہمارے ذمے پر باقی رہتا ہے جب تک ہم اس کو ادا نہ کر لیں۔ اگر کوئی شخص تلاوت تو کرتا تھا روزانہ اور کئی جگہوں سے، اور اس میں سجدے بھی آتے تھے یا بالترتیب قرآن پڑھتا، اس کو مسئلے کا پتہ نہیں تھا یا کسی نے بتایا بھی نہیں، تو وہ اندازے سے جتنے سجدے اس کے رہتے ہیں ان کو لکھ لے، 2 2 4 4 5 5 10 10 نکالتا رہے تاں کہ وہ تعداد پوری ہو جائے۔ کیونکہ بالکل فکس پتہ نہیں ہوتا تو اندازے سے کوئی 10 20 کچھ سجدے زیادہ کر لے، کم نہ رہے۔ یہ تو مسئلہ تھا سجدے کا، اور یہ قرآن پاک میں کل 14 سجدے ہیں۔ یہ جو 24ویں پارے کی آیتیں ہم نے پڑھی ابھی آپ نے سنی، یہ سجدہ نمبر 11 ہے۔ آگے قرآن پاک کے اختتام تک 3 سجدے اور آ رہے ہیں، تو ابھی ہم جب دعا مانگیں گے تو اس وقت سجدہ کر لیں گے، یا پھر سورج نکلنے کے بعد یا ظہر میں بہرحال یہ ایک سجدہ ہم سب نے کرنا ضروری ہے پر۔ لیکن اگر ٹیپ ریکارڈر یا ریکارڈ شدہ آواز کو ہم کسی بھی آلے سے سنتے ہیں، اپنے موبائل پر بھری ہوئی تلاوت سنتے ہیں، وہاں سجدہ آ جائے اور ہم نے سنا، تو وہ سجدہ ہمارے اوپر واجب نہیں ہوتا، کیونکہ وہ انسان نہیں پڑھ رہا، اس نے کبھی پڑھا تھا، وہ اس کی آوازیں دہرائی جا رہی ہیں۔ جب بندہ خود پڑھے یا کسی پڑھتے ہوئے شخص سے سنے ڈائریکٹ، تو پھر یہ سجدہ لازم آتا ہے۔ اللہ تعالی شانہ نے ان 2 آیات میں جو مضمون ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ کی اتنی عظیم اور بلند اور بڑی قدرتیں تم دیکھتے ہو، پھر اس کی عظمت کا اقرار کیوں نہیں کرتے؟ من آیات ہی، کتنی بڑی نشانی ہے، رات اندھیرا ہے، اللہ پاک اس کو لپیٹ کر ختم کر کے دن کا اجالا، روشنی اور دھوپ نکالتے ہیں، اور ہر روز سب انسان اور مخلوقات زمین پر بسنے والے اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کرتے ہیں۔ اور اللہ پاک نے دوسرے مقام پر ارشاد فرمایا کہ یہ رات کو دن میں بدلنا اور دن کے بعد رات کو لانا اکیلے اللہ کا، اس کی قدرت اور اس کے حکم سے یہ چل رہا ہے۔ اگر اللہ چاہیں تو ہمیشہ کے لیے رات کر دے، کوئی ایسی ہستی ہے جو دن کو لا سکے اور دن کو دن ہی رہنے دے، رات کی طرف جانے ہی نہ دے، رات آئے ہی نہ؟ کوئی ایسی طاقت ہے کہ رات کو لا سکے؟ اور قرآن پاک کے مضامین سارے ہی بڑے عالی ہیں۔ ہم بندوں کو یہ بھی سمجھایا ہے کہ تم پر کبھی بیماری، فکر، غم، مصیبت، پریشانی، رنج، الم آئے تو یہ نہ سمجھنا کہ اب یہ رات ہی رہے گی، ہمیشہ میں بیمار ہوں، نہ۔ اللہ پاک دن کو لا کر تمہیں دکھاتے ہیں کہ غم کو دور کرنے والی وہ ہستی ہے، تکالیف اور پریشانیوں سے نکال کر خوشی کا دن وہ طلوع کرے گا، اور ہمیشہ مومن کو تو ہر حال میں اس کی رحمتوں کی امید رکھنی چاہیے۔ نا امیدی اور مایوسی تو کفر ہے کہ بندہ یہ سوچے کہ اب نہیں۔ یہ دن اور رات کا عدل بدل، انقلابات ہمیں یہ بھی سبق دیتے ہیں کہ کوئی بھی اس جہان کی شے ہمیشہ ایک حال پر رہتی نہیں۔ اے بندے، تیرے حالات بھی ہر دن اور رات میں پلٹا کھا رہے ہیں، بچپن سے جوانی، جوانی سے بڑھاپا، اور بڑھاپے سے آگے موت، اور وہاں اختتام نہیں انسانوں کا، ایک اور منزل اور جہان ہے برزخ کا، اس کے بعد
क़यामत है, आखरत है, फिर नताइज जन्नत और दोज़ख। और अगर इसी सिस्टम को, अल्लाह की कुदरतों को देखा जाए तो लामुतनाही हैं। आसमान कितना बुलंद है, हम सब इंसान मिलकर भी इसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते। ये जो सितारे रात को हमें दिखाई देते हैं, दिन में उनकी रोशनी पर सूरज की रोशनी गालिब आ जाती। ये नहीं कि वो सारे गुरूब हो गए, चले गए, ख़त्म हो गए, अगली रात फिर आएंगे, वो वहीं होते हैं। सूरज की रोशनी तेज़ है इसलिए सितारे नज़र नहीं आते, और बाज़ इंसानों की नज़र काफ़ी तेज़ होती है या उनको आदत होती है कबूतर देखने की, तो वो सितारों को भी देख लेते हैं। दिन में भी कई सितारे नज़र आते हैं, वो मौजूद होते हैं। ज़मीन छोटी है और इस जहान में एक तिनके की हैसियत नहीं रखती। सिर्फ निज़ाम शमसी और एक कहकशां को लिया जाए तो उसमें करोड़ों नहीं अरबों खरबों सितारे हैं, और कुल तादाद वो रब के सिवा कौन जान सकता है। और ये सारा निज़ाम पहले आसमान के नीचे है। हमारी ज़मीन हम कहते हैं तो बड़ी लंबी चौड़ी है, लेकिन ये है छोटी सी। इससे कई सितारे बिला मुबालगा सैकड़ों नहीं हज़ारों गुना बड़े हैं। हमारी ज़मीनें 10,000 इकट्ठी कर ली जाए तो एक सितारा इससे बड़ा है, और एक क्या उससे बड़े और भी हैं, उससे आगे और भी हैं, और करोड़ों अरबों खरबों गुना भी बड़े। फिर लिखा है तहकीक करने वालों ने, फल्कियात के माहिरीन ने, कि सूरज ज़मीन से बहुत दूर है। उसकी रोशनी वहाँ से चल कर सफ़र करके 1,86,000 मील फी सेकंड की रफ्तार से ज़मीन पर पहुँचते हुए 8 मिनट लगाती है। 8 मिनट में वहाँ से यहाँ पहुँच। और बाज़ सितारे ऐसे हैं कि मिनट में नहीं, घंटों में नहीं, सालों के बाद उनकी रोशनी पहुँचती है यहाँ, इतने दूर है। ये कितना जहान वसी है। हम तो सूरज और चाँद को सिर्फ मोटा समझते हैं, हमारी आँख से ऐसा नज़र आ रहा है। अल्लाह पाक फरमाते हैं ये भी अल्लाह के कंट्रोल में, उसके हुक्म से सूरज और चाँद अपनी चाल चल रहा है। जो जिन इंसानों ने इनको माबूद बनाकर इनको सजदा किया बिल्कुल गलत। ये तो मखलूक है, ये तो अल्लाह ने इंसान के नौकर बनाए हुए हैं कि तुमने मेरे बंदों को रोशनी देनी है। और अजीब तरीन अल्लाह की हिकमतें हैं। सूरज की धूप, चाँद और सितारों की किरणों से ये जो हमारे पौधे, दरख्त और फसलें और फल और सब्जियां, इनमें जो मिठास आती है, लज्जत पैदा होती है, ये जो पकते हैं, बनते हैं, तो ये सारा कुदरत ने अजीब एक निज़ाम बनाया हुआ है। फरमाया कि बंदा ये सब कुछ देख कर, बरत कर, पाकर भी अल्लाह की अज़मत का कायल ना हो और तकब्बुर करे, उसकी कुदरत को ना माने, उसकी शान वहदानियत तो ना माने। अल्लाह का कुछ नुकसान है, अपना ही खोएगा सब कुछ। इरशाद फरमाया कि इंसानों से कहीं ज़्यादा तादाद में फरिश्ते हैं और बड़े ही अजीम शान उनको अल्लाह ने अजसाम दिए हुए हैं, और वो थकते और रुकते नहीं। दिन रात खालिक़े कायनात की तस्बीह, तक़दीस, तकबीर, उसकी अज़मत के गुण गाते हैं। और फरमाया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब अल्लाह ने मुझे मेराज कराई, मैं आसमानों पर गया तो सातों आसमानों में कोई जगह 4 अंगश्त एक चप्पे के बराबर ऐसी नहीं जो खाली हो, और अल्लाह का कोई फरिश्ता वहाँ इबादत में ना लगा। भरे हुए हैं आसमान सातों के सातों। पर इसके बावजूद हदीस कुदसी में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं कि मैं गनीउल अगनिया बेनियाज ज़ात हूँ।
اللہ الصمد، صمد وہ ہوتا ہے کہ جس کو کسی کی کبھی ضرورت نہ پڑے۔ اللہ کی ذات محتاج نہیں، ہم عبادت کریں گے تو اس کی خدائی بڑھتی رہے گی، نہ نعوذ باللہ، ہرگز ایسا نہیں۔ اس کی ساری صفات ہی کامل ترین ہیں۔ فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث قدسی کہ اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں کہ سب انسان، جنات، اگلے پچھلے، زندہ اور جو مر چکے ہیں ان کو بھی اللہ زندہ کر دے، اور تمام جاندار چیزیں اور بے جان چیزیں وہ انتہائی اعلیٰ درجے کا تقوی اختیار کرے، اللہ کے بالکل مطیع ہو جائے، انسان بھی فرشتوں کی طرح کوئی گناہ نہ کرے، دن رات نیکی میں لگ جائے، تو خدا کی خدائی میں ایک تنکے کے برابر اضافہ نہیں ہوگا، اور سب ہی سرکش ہو جائے، ساری مخلوقات۔ تو اللہ پاک کی قدرتوں میں، اس کی شانوں میں ایک ذرے کے برابر نقص نہیں آتا، اس کی ساری ہی شانیں تام اور اکمل ہیں۔ ہمیں حکم اس لیے دیا کہ ہمارے انسانوں سے اللہ کو بہت پیار ہے، 70 ماؤں سے زیادہ۔ وہ چاہتے ہیں کہ میرا بندہ ناکام نہ ہو، میں نے جو نعمتیں دی ہیں اس کا شکر ادا کرے، تو میں ابدی راحتیں، لذتیں، نعمتیں اس کے نام کر دوں، اس کو جنت عطا کر دوں۔ یہ رب کی چاہت ہے، پر اس کو ضرورت نہیں، ضرورت سے اللہ پاک ہے، غنی ہے اور بے نیاز ذات ہے۔ ان دو آیات میں یہی ارشاد فرمایا، تکبر نہ کرو، رب کوئی دوسرا نہیں، سورج اور چاند میں ربوبیت نہیں۔ اور جب کوئی مشرک کسی چیز کو اللہ کے برابر ٹھہرا کر ساتھ میں اللہ کی بھی عبادت کرتا ہے، مشرکین مکہ رب کو مانتے تھے، کہتے تھے یہ بہت چھوٹے موٹے کام کرتے ہیں، جب سمندر کے سفر میں بڑی لہریں اٹھتی ہیں اور ہمارا جہاز وہ بحری ڈوبنے لگتا، تو اس وقت صرف اللہ کو پکاریے، بڑا کام ہے، بڑا رب ہی کرے گا۔ اللہ پاک فرماتے ہیں چھوٹے بڑے سارے اس کے ہاتھ میں، کوئی دوسرا رب نہیں۔ جس شخص نے شرک کیا تو وہ اللہ کی بھی عبادت کرتا ہے، اللہ اس کی عبادت رد کر دیتے، وہ قبول نہیں کرتے۔ وہ فرماتے ہیں کہ دوسروں کے لیے ساری لے جا، میری عبادت تب ہے کہ اکیلے کی ہو، اللہ وحدہ لا شریک ہے، حق تعالی شانہ، ایمان کامل نصیب فرمائے، اعمال صالحہ کی توفیق۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی رسولہ النبی الکریم۔ یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک، ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر۔ یا اللہ پاک سب بیماروں کو تندرستی عطا، ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرما۔ یا اللہ پاک تو کریم ذات ہے، کرم کا، فضل کا، مہربانی کا معاملہ فرما، ہماری جان، مال، اولاد، اوقات، ہمارے کاروبار اور یا اللہ سب چیزوں میں برکتیں عطا فرما، دنیا اور آخرت کی خیر نصیب فرما، شرور آفات بلیات سے ہماری حفاظت فرما، تنگیوں تکالیف پریشانیوں سے نجات عطا فرما، دین کی سمجھ عمل کی توفیق، اور سب مسلمانوں کو پانچوں نمازوں کی پابندی نصیب فرما۔ یا اللہ پاک جتنے حضرات دعا میں موجود ہیں سب کی نیک مرادوں کو پورا فرما، جائز حاجات ضروریات اپنے خزانوں سے عطا فرما، صرف اپنی ذات کا محتاج رکھ، بندوں کا محتاج نہ کرنا۔ یا اللہ پاک جو اہل ایمان بالخصوص ہم سب کے والدین میں سے آبا، اعزا، رشتہ دار، چھوٹے بڑے ایمان کی حالت میں دنیا سے چلے گئے، سب کی بخشش فرما، کی قبروں کو جنت کا باغ بنا، وہاں پہنچنے سے پہلے ہمیں تیاری کی توفیق عنایت فرما، ایمان پہ اور کلمے کے ساتھ خاتمہ نصیب فرمانا۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین۔ یہ تھا راہ ہدایت و نجات کے سلسلے کا ولاگ۔
درس قرآن اور مدرس سے جناب قاری حافظ مولانا محمد اقبال صاحب خطیب جامعہ مسجد نگینہ شیخوپورہ۔ آج کے درس میں سورہ حامیم سجدہ کی آیات مبارکہ 37-38 کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر بیان کی گئی۔ دوبارہ درخواست ہے کہ جن دوستوں نے ابھی تک میرے یوٹیوب چینلز کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ سبسکرائب کر کے لائک کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں، اور مناسب سمجھیں تو دوستوں سے بھی شیئر کر لیں تاکہ وہ بھی اس کار خیر اور کار ثواب میں اپنا حصہ پا سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی اور ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے اہل خانہ کو ہمیشہ اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں پاک وطن، والدین، اعزاء، اقارب، دوستوں کے علاوہ اس ناچیز کو بھی شامل فرمائیں تو انتہائی شکر گزار ہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔